आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रॉयल यू टी वी की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। रॉयल यू टी वी एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। आज की वीडियो में हम एक नई तहकीक, एक नए ज़ाविये के साथ पेश हुए हैं। आपके सामने हम खुरासान के लश्करों की बात करेंगे। मावराउन नहर से जो एक शख्स नमूदार होंगे हारिसुल हर्रास, उनके मुतालिक हदीस में क्या किया गया है उस पर बात करेंगे। आप लोगों से गुजारिश है कि आज की इस तवील को वीडियो को आखिर तक देखें, क्योंकि इस वीडियो में हमने बहुत सारी चीज़ें बहुत अर्क रेज़ी से जमा की हैं और उम्मीद है कि आप हमारी इस काविश को, हमारी इस मेहनत को पसंद करेंगे। आप लोगों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी हिट करें ताकि आप लोगों को अगली वीडियोस के मुतालिक नोटिफिकेशंस मिल सकें। हम आगाज़ करते हैं सुनन अबू दाऊद की इस हदीस से, जिसमें हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, एक शख्स इन शहरों में जो नहर के पीछे वाक़े हैं, यहाँ लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है यखरजू रजुलुन मिन वराए नहर, यानी मावराउ नहर का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। इन शहरों में जो नहर के पीछे वाक़े हैं, ज़ाहिर होगा इसका नाम हारिसुल हर्रास होगा। इसकी फ़ौज के अगले हिस्से पर एक शख्स होगा जिसका नाम मंसूर होगा। ये हारिस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद को जगह या ठिकाना देगा, जिस तरह के कुरैश के उन लोगों ने जो ईमान ले आए थे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ठिकाना दिया था। हर मुसलमान पर इस शख्स की मदद वाजिब है। इसके अलावा एक और हदीस भी हम आपको पढ़ के सुनाते हैं। मुस्नद अहमद और बहीकी की ये रिवायत है। हज़रत सुबान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, जब तुम खुरासान की तरफ से सियाह निशान आते देखो तो इधर मुतवज्जह हो जाओ, यानी उन लोगों में शामिल हो जाओ, इसलिए कि निशानों में खुदा का खलीफा मेहदी होगा। अब हमें यहाँ पर दो चीज़ों में ये वाज़ेह फ़र्क करने की ज़रूरत है। एक तो मावराउन नहर का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पिन पॉइंट करके बताया कि वहाँ से एक शख्स ज़ाहिर होंगे जिनका नाम या लक़ब हारिसुल हर्रास होगा, और उनके लश्कर के मुकदमे पर, यानी उसकी सबसे उनके जो कमांडर होंगे, एक बहुत बड़े कमांडर, उनका नाम मंसूर होगा। अब बात सबसे पहले करेंगे यहाँ पर मावराउन नहर की, फिर ये बात बताएंगे आपको कि खुरासान का जो है वो किस इलाके को कहते हैं। सबसे पहले हम अगर मावराउन नहर की डेफिनेशन को ढूंढें तो 8वीं सदी ईस्वी का हमें एक नक्शा भी हाथ लगा है। साथ ही साथ हम जो बाबर मिर्ज़ा हैं, मुग़लों के बादशाह, उनके हवाले से जो उन्होंने तुस्के बाबरी में, यह हम आपको दिखा रहे हैं स्क्रीन पर, आप देख सकते हैं। तर्जुमा तुस्के बाबरी है, बाबर नामा भी इसको कहा जाता है। ज़हीरुद्दीन बाबर ने इसको लिखा है। इसमें बहुत अच्छी डेफिनेशन इन्होंने बताई है। आइए देखते हैं कि क्या है। मावराउन नहर के मशरिक़ में फ़रगाना और काशगर है, मगरिब में बुखारा और ख्वारज़म, शुमाल में ताशकंद और शाहरकिया जिसको शबात और नबाकत कहते हैं, जनूब में बल्ख और तिरमिज़ है। अगर इसको नक्शे में हम देखें, हम आपके सामने नक्शा पेश करते हैं, दिखाते हैं आपको। आप इस नक्शे में देख सकते हैं कि ट्रांसऑक्सेनिया यहाँ पर एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया। हम एक और नक्शा भी आपको दिखाएंगे, लेकिन अकॉर्डिंग टू द बाबर यहाँ पर पिन पॉइंट करके अगर हम समझ सकें मावराउन नहर के इलाके को, तो हम ये देख सकते हैं कि यहाँ पर तिरमिज़ का एक इलाका है और बल्ख का है। यहाँ पर देख सकते हैं तिरमिज़, इमाम तिरमिज़ी इस इलाके से ताल्लुक़ रखते थे। ये बल्ख का इलाका है, ये तिरमिज़ का इलाका है। ये यहाँ ये इसके जनूब में वाक़ हैं, जबकि वो ये कहता है कि फ़रगाना और काशगर जो हैं वो इसके मशरिक़ में वाक़ हैं इस इलाके के, और ये क्या कहते हैं कि इसके शुमाल में जो है वो बुखारा मौजूद है और मगरिब में भी बुखारा मौजूद है। तो अगर हम देखा जाए तो ये तमाम का तमाम इलाका, जो ये इलाका आपको नज़र आ रहा है, ये ट्रांसऑक्सेनिया कहलाता है, यानी वो ये इलाका कहलाता है जिसको हम मावराउन नहर कह सकते हैं। मावराउन नहर इसको इसलिए कहा जाता है कि यहाँ पर एक दरिया बहता है, ये ऑक्सस रिवर आप देख सकते हैं, ये बह रहा है। इसके ऊपर का जो इलाका कहलाता है वो तमाम के तमाम जो हैं वो ऑक्सस रिवर कहलाते हैं। यहाँ की ख़ास बात आपको हम बताते चलें कि यहाँ पर बहुत से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान के लोग आकर आबाद हुए,
جب یہاں پر بہت بڑا انقلاب آ رہا تھا علمی لحاظ سے. ہم یہ بات بھی جانتے ہیں کہ انہی علاقوں سے امام بخاری بھی پیدا ہوئے، اور امام بخاری کا نام جو ہے وہ بہت احترام سے اور رسپیکٹ سے لیا جاتا ہے صحیح بخاری کی وجہ سے. اس کے علاوہ ہم یہ بات بھی جانتے ہیں کہ پاکستان میں، ہندوستان میں بخاری سید بھی جو بہت مشہور ہیں، اور یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے خانوادے کا تعلق جوڑتے ہیں. تو بہرحال یہاں پر جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے لوگ موجود ہیں، اور یہ بات یہاں پر بھی ذکر کی گئی ہے. اگر آپ غور کریں کہ یہ حارث محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کو جگہ یا ٹھکانہ دے گا، جس طرح قریش کے ان لوگوں نے جو ایمان لے آئے تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ٹھکانہ دیا تھا. اب یہ بات یہاں پر شاید واضح ہوتی ہے کہ کچھ مستقبل میں ایسی صورتحال پیش آ سکتی ہے کہ یہاں پر کچھ لوگ جو ہیں، چونکہ یہاں کے آہستہ آہستہ سوویت یونین کے ٹوٹنے کے بعد ازبکستان کے علاقے کے لوگ بڑی تیزی سے مسلمان اس کی طرف، اسلام کی طرف آئے ہیں، اور انہوں نے اپنے تشخص کو پہچانا ہے. تو کوئی بعید نہیں ہے کہ اس علاقے میں، جو کہ جس میں سمرقند کا علاقہ خاص طور پر شامل ہے، اس علاقے میں ایک بڑی تحریک آپ کو نظر اٹھتی ہوئی نظر آئے. یہاں پر ہم تھوڑا سا آپ کو دکھاتے بھی ہیں اس علاقے میں کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ سمرقند کا علاقہ کہلاتا ہے. تھوڑا سا بڑا کرتے ہیں. یہ علاقہ جو ماوراء النہر کا علاقہ ہے، اس وقت ازبکستان کے علاقے میں واقع ہے. ہم یہاں پر دیکھ سکتے ہیں تاشقند اس کے جو ہے وہ شمال میں واقع ہے. اس کے علاوہ اگر ہم اس کو تھوڑا سا اور بڑا کریں تو یہ سارا علاقہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ دال لیک بھی یہاں پر موجود ہے، اور یہ علاقہ ہم آپ کو نقشے میں اس وقت دکھا رہے ہیں. ظفر شاہ جو ایک یہاں پر دریا بہتا ہے، یہ علاقہ بھی یہ جو دریا ہے یہ بھی اس علاقے کی جو بارڈر لائنز ہیں اس کو بہت کلیئر واضح کرتا ہے. اگر ہم کوشش کر کے آپ کو یہ نقشہ دکھائیں، یہ آپ نقشہ دیکھ سکتے ہیں. یہاں پر یہ 8ویں صدی عیسوی کے نقشے کے اعتبار سے اگر ہم دیکھیں تو خراسان کا علاقہ الگ ہے، جبکہ ٹرانس آکسینیا کا علاقہ جو ہے وہ الگ ہے. خراسان مائنر جو ہے وہ چھوٹا سا یہ حصہ کہلاتا تھا. اب اگر اس علاقے میں دیکھیں خراسان کے، تو کوشش کرتے ہیں کہ اس کو بڑا کریں، ٹرائی کرتے ہیں کہ شاید ہو جائے، ہمارے پاس یہ آ جائے اس میں. اب ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر اتنا صاف نہیں ہے، لیکن اگر ہم دوبارہ واپس جائیں تو اس میں خراسان کے علاقے میں جو ہیں وہ افغانستان ہے، ایران کا کچھ اپر کا علاقہ ہے، ترکمانستان ہے، اور ازبکستان کا علاقہ جو ہے وہ ایک بڑا حصہ جو ہے وہ ماوراء النہر کے علاقے میں آتا ہے. اور تاجکستان کا بھی علاقہ تھوڑا سا اس وقت آتا ہے، اور کرغزستان کا بھی علاقہ جو ہے وہ ماوراء النہر کے اس میں آ سکتا ہے. تو لیکن اگر دیکھا جائے تو یہی علاقہ جو سمرقند کا علاقہ اور یہ جو ہے یہ ماوراء النہر ہے، اور یہیں سے امید ہے کہ حارث الحراس نام کے ایک شخص نمودار ہوں، اور جن کے مقدمے پر وہ ہو. یہ لیڈنگ جو رول ہوگا ان کا یہاں سے جو یہ نمودار ہوں گے وہ ان کا لیڈنگ رول ہوگا. باقی بہرحال احادیث ملتی ہیں ہمیں خراسان کے لشکروں کی. خراسان سے لشکر نکلیں گے لازمی طور پر، اس میں ہم یہ بات بتا چکے ہیں کہ بنی اسحاق کے 70,000 لوگ ہوں گے جو کہ پشتون قبائل ہو سکتے ہیں پاکستان کے، وہ بھی اس لشکر میں شامل ہوں گے. اس کے علاوہ سنن ابن ماجہ میں ہمیں یہ بات بھی ملتی ہے کہ ممالک کے جو لوگ ہوں گے، یعنی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعد میں ایمان لائے ہیں اور ان کے ممالک کو فتح کیا گیا تھا، وہاں سے بھی لوگ نکلیں گے، بڑی بڑی جنگیں برپا ہوں گی. یہ حدیث ہم آپ کے ساتھ اپنے پچھلی ویڈیوز میں شیئر کر چکے ہیں. اب بات کریں گے تھوڑی سی کتاب الفتن کی طرف دوبارہ واپس آتے ہیں، جہاں ہمیں یہ احادیث بڑے کلیئر انداز میں ملتی ہیں. اس پر تھوڑی سی بات کرتے ہیں. یہاں پر ایک بات یہ لفظ سمجھ لیجئے کہ بنو عباس کے جھنڈوں کے بعد امام مہدی کے لیے سیاہ جھنڈوں کا آنا، اور ان کے اور سفیانی نیز عباسی کے ساتھیوں کے درمیان ہونے والی جنگ. اب یہاں پر ہم یہ بات آپ کو بتاتے چلیں، تاریخی اعتبار سے دیکھا جائے تو بنو عباس نے جب اپنی عباسی کیلیفٹ نے اپنی خلافت کا دعویٰ کیا تھا، تو اس زمانے میں ابو مسلم خراسانی نام کے ایک شخص نے ان کالے جھنڈوں کو تیار کیا تھا اور کہا تھا کہ وہ وہی کالے جھنڈے ہیں جو امام مہدی کے لیے نکل رہے ہیں. لیکن یہ دعویٰ سراسر جھوٹا تھا. اس زمانے میں کوئی حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور نہیں ہوا. لیکن بہرحال
بہرحال یہ احادیث میں اس لحاظ سے ثابت ہوتا ہے کہ احادیث میں واضح طور پر لکھا ہے کہ ان کے جھنڈوں، کالے جھنڈوں کے نمودار ہونے کے بعد جو ہے وہ یہ جھنڈے نمودار ہوں گے۔ آئیے ہم ان احادیث کو پڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ان میں کیا لکھا ہوا ہے۔ حضرت محمد بن حنفیہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا بنو عماس کی حمایت میں ایک سیاہ جھنڈا نکلے گا۔ اب یہ بات کلیئر ہے کہ یہاں پر یہ وہ جھنڈا جو ہے وہ نکل چکا ہے۔ پھر خراسان سے دوسرا سیاہ جھنڈا نکلے گا۔ اب یہ ایک اور جھنڈے کی بات ہو رہی ہے جو کہ امام مہدی علیہ السلام کے لیے سیاہ جھنڈے نکلیں گے۔ ان کی ٹوپیاں کالی ہوں گی اور کپڑے سفید۔ ان کے مقدمۃ الجیش کا سردار قبیلہ تمیم سے تعلق رکھنے والا شعیب بن صالح بن شعیب نامی ایک شخص ہوگا۔ اب یہ کوائٹ پاسبل یہی ہے کہ یہ انہی کا ذکر ہوا ہو جو منصور نام کے جس شخص کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ وہ حارث الحراس کے مقدمے پر موجود ہوں گے یا ان کے لیڈنگ کمانڈر ہوں گے۔ بہرحال یہ کہا جاتا ہے کہ یہ بنو تمیم سے تعلق رکھتے ہوں گے۔ بنو تمیم کے متعلق ہم اپنی دیگر دوسری ویڈیوز میں بتا چکے ہیں کہ یہ ایسٹرن سائڈ پر ایک بڑا قبیلہ ہوا کرتا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، اور انہی کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی تھی کہ یہ بنیادی طور پر دجال کے خلاف جنگ میں بڑی شدت اختیار کریں گے، اور ہم یہ بات جانتے ہیں کہ قطر نے اس سلسلے میں واضح موقف اپنایا ہے، جس کو ہم نے کوریلیٹ کیا تھا کہ کوائٹ پاسبلٹی یہ ہے کہ یہ قطری لوگوں میں سے ہو سکتے ہیں۔ واللہ اعلم بالصواب، اللہ تعالیٰ بہتر طور پر جانتے ہیں۔ یہ لوگ سفیانی کے ساتھیوں کو شکست دے کر بیت المقدس میں قیام کریں گے، امام مہدی کی حکومت کے لیے زمین ہموار کریں گے۔ ان کے پاس ملک شام سے 300 افراد آئیں گے۔ شعیب بن صالح کے خروج اور امام مہدی کو حکومت سپرد کرنے کے درمیان 72 مہینوں کا عرصہ ہوگا، یعنی تقریباً جو ہے اگر 72 مہینوں کو لگایا جائے تو قریباً جو ہے وہ 6 سال کا عرصہ بنتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اس درمیان کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھے، اتنے میں خاندان بنو ہاشم کے کچھ نوجوان آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ ہم نے عرض کیا اللہ کے رسول کیا بات پیش آئی کہ ہم آپ کے چہرے پر ناگواری کا اثر دیکھ رہے ہیں؟ فرمایا ہم اہل بیت کے لیے اللہ تعالیٰ نے دنیا کے مقابلے آخرت کو منتخب کیا ہے، اور میرے خاندان کے لوگوں کو میرے بعد بڑی ابتلا، جلا وطنی اور دربدری کا سامنا کرنا پڑے گا، یہاں تک کہ ادھر سے یعنی مشرق کی طرف سے سیاہ جھنڈوں والے آئیں گے۔ وہ لوگ، ہم تھوڑا سا اس کو نیچے کرتے ہیں، حق مانگیں گے مگر انہیں حق نہیں دیا جائے گا، ایسا 2 یا 3 بار ہوگا، چنانچہ وہ لوگ جنگ کریں گے اور فتح یاب ہوں گے، پھر ان کی مانگ پوری کی جائے گی مگر وہ اسے قبول نہیں کریں گے، یہاں تک کہ اسے حکومت میرے اہل بیت سے تعلق رکھنے والے ایک شخص کو دے دیں گے، پھر وہ لوگ اس کے عدل و انصاف سے اکتا جائیں گے جیسا کہ پہلے ظلم سے اکتا گئے ہوں۔ تم میں سے جس کو وہ وقت ملے ان کے پاس ضرور جانا، خواہ برف کے اوپر سیرین کے بل گھسٹ کر ہی آنا پڑے، اس لیے وہ شخص مہدی ہوگا، یعنی برف پر گھسٹنے کا، کرول کرنے کا حکم بھی دیا گیا ہے، یعنی اتنی اس کی شدت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ آپ ضرور جوائن کریں جب حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہو جائے، جب یہ خراسان کے کالے جھنڈے والے لشکروں کا جو ہے وہ سامنے آ جائیں۔ یہ روایتیں آپ کو مختلف احادیث کی کتابوں میں مل جائیں گی، جن میں سے سنن ابن ماجہ ہے، یہ آپ کو مسند بازار، مصنف ابن ابی شیبہ اور طبرانی، ساتھ مستدرک الحاکم میں بھی آپ کو یہ حدیث ملے گی۔ اس کے علاوہ ہم پڑھتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں، جیسا کہ حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب تم خراسان کی طرف سے سیاہ جھنڈوں کو نکلتے ہوئے دیکھو تو ان کے پاس جانا، چاہے برف کے اوپر گھسٹ کر جانا پڑے، اس لیے کہ ان میں خلیفۃ اللہ مہدی ہوں گے۔ حضرت حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا رے میں ایک شخص نکلے گا، درمیانہ قد، گندمی رنگ، بنو تمیم کا آزاد کردہ غلام ہوگا، اس کا نام شعیب بن صالح ہوگا، یہ 4000 آدمیوں کے ساتھ ہوگا جن کے کپڑے سفید اور جھنڈے سیاہ ہوں گے، یہ امام مہدی کے مقدمۃ الجیش کا سردار ہوگا، اس سے جو بھی شخص جنگ کرے گا وہ شکست کھائے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے اہل بیت سے تعلق رکھنے والا ایک شخص 9 جھنڈوں کے ساتھ نکلے گا، یعنی مکہ مکرمہ میں۔ یقینی طور پر یہاں پہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ذکر کیا گیا ہے۔
अबू जाफर से रिवायत है कि बनु हाशिम में से एक नौजवान खुरासान से निकलेगा, इसकी दाएं हथेली पर तिल होगा और सिया झंडे 7 होंगे, इसके आगे शुएब बिन सौले होगा। ये नौजवान सुफियानी के साथियों से जंग करेगा और इन्हें शिकस्त देगा। अब यहाँ पर हम एक बात थोड़ी सी आगे बताएंगे, एक हदीस आगे आ रही है जिसमें ये वाज़े तौर पर इशारा मिलता है कि सुफियानी दर हकीकत जो है वो बशारुल असद ही है। आइए हम थोड़े से पढ़ते हैं, देखते हैं कि उसमें क्या लिखा हुआ है, ताकि आपको मज़ीद क्लियर जो है बात बनती हुई नज़र आए। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन गाजी बिन रबैया जशी कहते हैं कि मैंने सहाबी रसूल हज़रत अमर बिन मर्रा से फरमाते हुए सुना कि खुरासान से ज़रूर सिया झंडा निकलेगा, यहाँ तक कि वो लोग अपने घोड़े जैतून के उस दरख्त से बांधेंगे जो लैया और हरस्ता के घरों के दरमियान होगी। हमने अर्ज़ किया कि इन दोनों के दरमियान तो जैतून का कोई दरख्त नहीं है। फरमाया इनके दरमियान जैतून का दरख्त लगाया जाएगा, यहाँ तक कि इसके पास झंडे के लश्करी उतरेंगे और इससे अपने घोड़े बांधेंगे। अब एक दूसरी रिवायत में हमें यह भी मिलता है कि इन्हीं जैतून के दरख्तों के साथ जो है जब मुसलमान घोड़े अपने बांध चुके होंगे, अपने हथियार लटका चुके होंगे, तो उसी वक्त जो है उनको ये एक पैगाम मिलेगा कि दज्जाल जाहिर हो गया है। तो इससे भी ये ज़ाहिर होती है। अब हम ये बात बताते चलें आपको कि ये लैया और हरस्ता के इलाके जो हैं वो सीरिया में पाए जाते हैं, जहाँ बशारुल असद के ज़माने में एक बड़े पैमाने पर जो हैं वो ऑलिव ऑयल के दरख्त लगाए गए हैं, जैतून के दरख्त लगाए गए हैं, जिससे ये बात और भी ज़्यादा क्लियर हो जाती है कि जो है ये जो वाक़यात हैं ये आहिस्ता आहिस्ता हम उसके एंड टाइम्स की तरफ बढ़ रहे हैं। इसको फिर आगे बढ़ते हैं। रावी अब्दुल्ला बिन आदम का कहना है कि मैंने ये हदीस अब्दुर्रहमान बिन सलमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से बयान की, तो उन्होंने कहा इस दरख्त से दूसरे सिया झंडे वाले अपने घोड़े बांधेंगे जो पहले झंडे वालों के खिलाफ खुरूज करेंगे। जब वो इस दरख्त के पास फरोकश होंगे तो इनमें से एक बागी इनके खिलाफ खुरूज करेगा, मगर इसे पहले झंडे वालों में से हर शख्स छुपा हुआ मिलेगा तो उन्हें शिकस्त दे देगा। यकीनी तौर पर हम एक और जो बात कर चुके हैं, पहले भी हम ये बात जानते हैं कि हमने बात करी थी कि एक दो तरह के काले झंडे वाले लोग होंगे जो मशरिक से निकलेंगे। एक लश्कर जो होगा वो हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की मदद के लिए निकलेगा, और दूसरा लश्कर जो होगा वो हज़रत इमाम मेहदी के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए निकलेगा। मशरिक से जो हमें बात समझ आई है, हम ये बात जानते हैं कि बड़ी तादाद में पाकिस्तान से और अफ़गानिस्तान के कुछ इलाकों से लोग बशारुल असद के लिए लड़ने निकले हैं, वो भी मौजूद हो सकते हैं। और इसके अलावा हम पंजाब रेजिमेंट के उन बाकियात की भी जिक्र कर चुके हैं अपनी पिछली वाली वीडियो में, जो इमाम मेहदी से लड़ने के लिए पाकिस्तान वगैरह से रवाना हो सकते हैं। वल्लाह आलम भी सवाब, जब वह वाकियात नमूदार होंगे तो उस वक्त हमें ज़रूर जो है वो मज़ीद बातें पता चल जाएंगी और हमारे सामने आ जाएंगी। तो यही वाली बातें हैं। इससे हमें ये बात साबित होती है कि चूँकि जैतून के दरख्त बड़ी तादाद में बशारुल असद के ज़माने में लगाए गए हैं इन इलाकों पे, तो हम ये बात कह सकते हैं कि सीरिया में जो इस वक्त सूरत हाल सामने आ रही है हमारे, वो बुनियादी तौर पर जो है वो हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की ज़हूर की निशानी की तरफ इशारा करती हुई मिलेगी। अब हम आखिर में बात करेंगे इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के ज़माने में एक बहुत ही मशहूर ख्वाब जो मुख्तलिफ किताबों में ज़िक्र हुआ है। इस ज़मीन में आप एक किताब है उसको पढ़ सकते हैं जो इमाम अबू बकर बिन नरक्शी ने लिखी है, उसको तारीख़ बुखारा कहा जाता है। उस किताब में उन्होंने एक बहुत ही मशहूर ख्वाब का ज़िक्र किया है जो इमाम बुखारी के एक बहुत बड़े स्टूडेंट मोहम्मद इब्न सलाम देकंदी को नज़र आया था, जिसमें उन्होंने ये ज़िक्र किया है अपने ख्वाब का। तारीख़ बुखारा इस किताब में यकीनी तौर पर यह किताब आपको मिल जाएगी, आप उसको पढ़ सकते हैं। हम कोशिश करते हैं कि उसका आपको वो जो कवर है वो दिखाएं, कोशिश कर रहे हैं कि आपको नज़र दिखाएं। वल्लाह आलम सवाब हमें शायद मिल नहीं रहा है, लेकिन हम बहरहाल आगे बढ़ते हैं। ये किताब आप पढ़ सकते हैं, इसको गूगल कर सकते हैं। इसका नाम तारीख़ बुखारा है। हज़रत इमाम अबू बकर बिन नरक्शी ने ये किताब लिखी है। बहरहाल इस किताब में उन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुताल्लिक एक
خواب کا ذکر کیا ہے، جیسا کہ ہم بتا چکے ہیں کہ وہ محمد ابن سلام بیکندی کو نظر آیا یہ خواب۔ اس خواب میں بتایا گیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تقریباً 200 سال کے بعد جو ہیں وہ ان کو خواب میں نظر آئے کہ وہ واپس آ گئے ہیں، زندہ ہوئے ہیں اور بخارا شریف میں جو ہے وہ موجود ہوئے ہیں، جو پریزنٹ ڈے ازبکستان کہلاتا ہے۔ یہاں اس خواب میں ان کو نظر آیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سفید طرح کا، سفید رنگ کا کلہا باندھا ہوا تھا، جو بہت ہی، یعنی آپ اس کو پگڑی کہہ سکتے ہیں، اور وہ اپنی مشہور اونٹنی القصبہ پر سوار ہیں۔ یہاں پر کہ وہ جو ہے مرکزی بازار میں نظر آتے ہیں انہیں، اور پھر ان کے گرد جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد بہت بڑا مجمع جمع ہو جاتا ہے، جو اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر بہت خوش ہوتا ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں جو ہے وہ انگوٹھی بھی ہے، جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر کے طور پر استعمال ہوتی تھی۔ ہم یہ بات جانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جو مہر تھی، یہ جو انگوٹھی تھی، وہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں گم ہو گئی تھی۔ اس کو بہت بڑی بات یہ بھی ظاہر کیا جاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی انگوٹھی جو گم ہوئی، اس سے یہ بھی ثابت ہوا تھا کہ خلافت اب آہستہ آہستہ ختم ہوتی چلی جائے گی۔ یہ بات ہم جانتے ہیں کہ حضرت عثمان کی شہادت کے بعد، رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑا تھا، اور پھر آپ کے بعد جو ہے وہ خلافت راشدہ کا خاتمہ ہو گیا تھا۔ لیکن یہاں پر ان کو نظر آیا، اور یہ بھی نظر آیا کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 3 دن تک حضرت امام بخاری رحمہ اللہ علیہ کے گھر پر رہے، اور آپ ان کو تلاوت قرآن پاک سناتے رہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے بہت محظوظ ہوئے۔ ان کو بہت خوشی ہوئی کہ حضرت امام بخاری جو ہیں ان کو یہ جو تلاوت قرآن پاک تھی وہ سناتے رہے۔ اس سے بات یہ بھی ثابت ہوتی ہے کہ حضرت امام بخاری رحمہ اللہ علیہ نے اسلام کی جو خدمت کی وہ بھی ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ ہمیں ایک اور بات کا بھی اشارہ ملتا ہے کہ انشاءاللہ اسی علاقے سے آپ دیکھیں گے کہ خلافت منہاج النبوہ کا آغاز ہوگا، اور یہاں اس علاقے کے لوگ جو ہیں، خاص طور پر وسط ایشیا کے علاقے کے لوگ، ایک دفعہ پھر اسلام کی نشت ثانیہ کے لیے ایک بڑی تحریک کا آغاز کریں گے۔ انشاءاللہ ہمیں وہ ضرور نظر آئے گا مستقبل میں۔ اس ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، دوستوں کے ساتھ ڈسکس کیجئے۔ بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم اور اللہ حافظ۔